سلام دی محنت مالک اپنے پاک دربار وچ قبول فرمائے بیمار مالک صحت کلی عطا فرمائے بے روزگار مالک روزگار عطا فرمائے اگر کوئی بے اولاد ہے تو مالک اس میں بھی عزت کا واسطہ پریشان دے تنگ زندان وچ کربلا دی پاسے منہ کر کے اچا بیٹھ کر کے آن جی اس گھر جائے تینوں تیر ماریا ہائی ان دی اپنی اولاد کوئی نہیں مالک اس بی بی دی عزت کا واسطہ بے اولاداں نوں اولاد نرینا عطا فرما وقت جناب دے سامنے کوئی زیادہ لمبی مجلس نہیں پڑھنی فقط ایک یا دو رہن بہت سوڑے سوڑے بیٹھے ہو میں تھوڑا تھوڑا دین گلے سو مکان ہو ایسی ایک سلوات ایسی پڑھو کہ آواز کربلا اللہ تک پہنچے اللہ سيارة
بسم الله كرام ما حسين دي راضي ہو علی دی علی دین قبول فرماون ما حسين دي راضي ہوے میں پیانا سینہ چمدائے ہاتھ بنی ہوئی سان